السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. امید ہے تمام احباب خیریت سے ہوں گے, فٹ فاٹ ہوں گے, ویل اینڈ گڈ ہوں گے, سیف اینڈ ساؤنڈ ہوں گے. میں ہوں حافظ زاہد انیف اور آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہمارا پروگرام بن رہا ہے جی اپنے ہوم ٹاؤن ویٹ بینک سے لوڈیم یعنی کہ پریٹوریا کی طرف. تو الحمدللہ سے سفر شروع ہو گیا ہمارا ویٹ بینک سے, ابھی باہر ہم نکل آئے ہیں. تو شام ہونے والی ہے, پوری ویڈیو جو ہے ہمارے ساتھ رہیے گا, اینڈ تک دیکھیے گا. ملتے ہیں جی. ماشاء اللہ سے یہ دیکھیں غروب آفتاب کا منظر کتنا ہی خوبصورت لگ رہا ہے. یہ چیک کریں, واٹ اے بیوٹیفل سین. ہمارے آگے بھی گاڑیاں ہیں اور ہمارے پیچھے بھی ہیں. وی آر آؤٹ آف ویٹ بینک آلموسٹ نیئر برونکو اسپرنٹ. ہم وہاں پہنچ آئے ہیں جہاں پوما لانگا اور ہاؤٹنگ کا ایریا شروع ہوتا ہے. پوما لانگا کا ایریا وہاں پہ آ کر ختم ہو جاتا ہے. تو وہاں پہ ناکہ بھی لگا ہوگا کیونکہ ابھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے لیول 3 چل رہا ہے. تو دیکھتے ہیں, اللہ پاک خیر وفیت فرمائے. ہمارے پاس پرمٹ تو ہیں الحمدللہ بفضل تعالی. ہم انٹر پروونشل جو ہے جہاں پہ انہوں نے لگایا ہوا ہے اپنا کیمپ, جس جگہ پہ یعنی کہ وہ آپ کو روکتے ہیں کہ آپ دوسرے صوبے میں نہیں جا سکتے, وہاں سے ہم الحمدللہ کلیئر ہو کے نکل آئے ہیں. تو ابھی ہمارا سفر پریٹوریا کی طرف شروع ہے. واٹ اے بیوٹیفل سین. ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے سورج رائز کر رہا ہے, سورج نکل رہا ہے, لیکن اصل میں سورج غروب ہو رہا ہے. اٹس ایوننگ ٹائم. ابھی ہم پہنچے ہیں ڈائمنڈ ہل پلازا کے بالکل تھوڑا سا پہلے, جہاں پر دونوں سائڈ پر پیٹرول پمپ آتے ہیں. آن دا وے ٹو پریٹوریا. آپ یہ منظر چیک کریں کیسا خوبصورت لگ رہا ہے. دا اونلی ٹول پلازا بٹوین ویٹ بینک اینڈ پریٹوریا. دیکھیں جی, ہیلو جی, ڈائمنڈ ہل پلازا. تھینک یو. رائٹ ناؤ وی آر کلیئر اینڈ الحمد للہ, الحمد للہ آن دا وے ٹو پی ٹی اے. جی پریٹوریا میں جب داخل ہوں تو مین انٹرنس کے پاس رائٹ سائڈ پہ بہت ہی خوبصورت جو ہے کافی سارے پول لگے ہوئے ہیں جن پر ساؤتھ افریقن فلیگز ہیں, اور لیفٹ سائڈ پر میک ڈونلڈز اور کے ایف سی آتے ہیں. تو ویورز ابھی ہم مین سٹی جو ہے ڈاؤن ٹاؤن پریٹوریا وہاں سے گزر رہے ہیں. یہ دیکھیں آپ کو دونوں سائڈز پہ شو رومز, اور یہ جو مین سٹریٹ ہے پریٹوریا کی, جب آپ ویٹ بینک سے ٹاؤن میں داخل ہوتے ہیں تو اسی پر ہی مختلف ممالک کی امبیسیز جو ہیں ہائی کمیشنز وہ آتے ہیں. لیکن پاکستان کا جو ہائی کمیشن ہے وہ تھوڑا سا سائڈ پہ ہے, اور باقی جو امریکن امبیسی, چائنیز امبیسی اسی روڈ پہ ہی آتی ہے. جی یہ پریٹوریا مین سٹی کی بلڈنگز آپ دیکھ سکتے ہیں, ہلکی ہلکی سی ان کی لائٹس جل رہی ہیں. باقی کافی سارے ٹاؤن میں بجلی گئی ہوئی ہے. یہ دیکھیں ابھی آپ کیسی کلیئر نظر آ رہی ہیں. جی یہ ہے
ہے جی انٹرنس آف لوڈیم. ابھی ہم لوڈیم میں انٹر ہو رہے ہیں انشاءاللہ. تھوڑا بہت یہاں سے سامان بائے کریں گے, کھانا کھائیں گے اور گھر کو واپس لوٹ جائیں گے. اولالا, یہ دیکھیں جی لوڈیم انٹرنس پہ ماشاءاللہ کتنی خوبصورت مسجد بنی ہے, بالکل نئی. یہ چیک کریں, اللہ اکبر. لوڈیم الحمدللہ ابھی ہم لوڈیم میں موجود ہیں اور یہ شاہد بھائی ہیں, ان کے گول گپے فروٹ چاٹ دہی بھلے بہت مشہور ہیں. الحمدللہ ہم جب بھی آتے ہیں تو یہاں سے کھا کے جاتے ہیں. یہ دیکھیں جمال بھائی کھانا بھی شروع ہو گیا, انہوں نے ہمیں صلاح بھی نہیں ماری. جمال بھائی تھانوں اللہ ہی پوچھے دا جی. یہ ہمارے شاہد بھائی, شاہد بھائی ہاتھ ہلا دیں ہمارے ویورز کے لیے, جزاک اللہ خیر. میری ویڈیو دیکھنے والے تمام ویورز سے گزارش ہے جو ساؤتھ افریقہ سے ہیں, وہ پلیز یہ بتائیں کہ آپ نے شاہد بھائی کے لوڈیم سے گول گپے کھائے ہیں کہ نہیں, کمنٹس میں ضرور بتائیے گا, شکریہ جی. ابھی ہم لوڈیم کے مین جو شاہراہ ہے وہاں کھڑے ہیں. یہ دیکھیں ایک ایسا علاقہ ہے جو رات کو بھی تقریباً 10-11 بجے تک کھلا رہتا ہے. یہ دیکھیں سامان وغیرہ لینا تھا ضروری, وہ لے لیا ہے اور کھانا وغیرہ بھی کھا لیا ہے, کچھ ہلا گلا بھی کیا ہے اور ابھی جا رہے ہیں واپس. یہ دیکھیں اللہ کریم کا خوبصورت گھر, لوڈیم سے جب باہر نکلیں تو کتنا خوبصورت لگتا ہے. اچھا جی پریٹوریا سے جب باہر نکلیں وڈ بینک کی طرف تو یہ ایم ٹی این والوں نے لکھا ہوا ہے ایکسپیرینس 5G آن ایس ایز بیسٹ نیٹ ورک. ایم ٹی این 5G لا رہا ہے جی ساؤتھ افریقہ میں. اگین ڈائمنڈ ہل پلازا گوئنگ بیک ہوم. ہیلو جی. الحمدللہ ہم بخیر وفیت گھر میں واپس آ گئے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ سفر بہت اچھا رہا, ہم نے سامان خریدا, کچھ کھایا پیا اور آج تک کی ویڈیو یہاں تک کی جی. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں نئے ولاگ کے ساتھ, نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. حافظ زاہد حنیف کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ, اللہ نگہبان.